अस्सलाम वालेकुम। कल पेम्स अस्पताल के डॉक्टर्स ने चेकअप किया खान साहब का। पार्टी चेयरमैन गौहर खान बहुत मुतमईन नज़र आए। इस रिपोर्ट को देखकर आपकी क्या फीलिंग्स हैं? मुतमईन हैं या परेशान हैं? नहीं, पिम्स की तो रिपोर्ट को कोई मतलब हम तो बिल्कुल ही नहीं मान रहे, और बाकी भी कोई, मेरा नहीं ख्याल किसी ने उसके ऊपर कोई उसको माना है। चाहे वो ट्वीट भी हुई है ना, तो किसी ने उसको समझा नहीं कि ठीक रिपोर्ट है, क्योंकि अगर पिम्स के डॉक्टर जा रहे थे तो डॉक्टर आसिम भाई जेल के बाहर खड़े थे। जो 4 बजे वो गए हैं तो डॉक्टर आसिम तो भाई जेल के बाहर थे। अगर इन्होंने सही रिपोर्ट देनी होती तो डॉक्टर आसिम को साथ ले जाते और हम भी उस पर राज़ी हो जाते। हम कहते ठीक है, जो रिपोर्ट ठीक है। अब तो बिल्कुल भी रिपोर्ट पे कोई ना, वो बिल्कुल रिपोर्ट उसका कोई सेंस ही नहीं बन रही। आपने खुद पढ़ी होगी उसमें रिपोर्ट, जिसमें डॉक्टर्स के नाम पे उन्होंने काला मार्कर कर दिया। डॉक्टर्स के नाम बताते ताकि पता चले कौन काबिल डॉक्टर्स थे जो गए थे देखने के लिए। नौईन साहब, जो रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है कि उनको तेज़ाबियत और कान का मसला है जिसके लिए उनका इलाज जारी है, जबकि कोई नया मसला उनका नहीं है। दिस रिपोर्ट सेज दैट। लेकिन क्या पाबंदी जो मुलाकात की आपकी हुई है, उससे पहले आपकी मुलाकात होती रही है, क्या आपको बताई थी ये बात खान साहब ने कि उनके कान में मसला है कोई? पता है, मामूली सा कोई था, जैसे कान में कोई होएगी, लेकिन कोई ऐसी नहीं थी, ऐसी तकलीफ़ नहीं थी। अभी तो देखे जब उन्होंने उनको बंद कर दिया, हमें तो ये भी नहीं पता अंदर हो क्या रहा है, और ये भी नहीं पता। आप सोचें, अगर आपको परेशानी ये है कि ये कोई भी दवाई उनको देंगे वहाँ पे तो कुछ भी दे सकते हैं। इनके बहुत बड़ी ख़राब हिस्ट्री है और लंबी हिस्ट्री है इन कामों में, तो परेशानी बहुत ज़्यादा है। ये इन्होंने जो भी किया कल, वो बिल्कुल उस पर ना हम उसे एक्सेप्ट करते हैं, ना रिपोर्ट, ना डॉक्टर्स का जाना। हमारे लिहाज से बहुत बड़ा इन्होंने कल हमारे से भी धोखा किया कि इन्होंने पूरी तैयारी की, डॉक्टर आसिम को तैयार रखा और फिर ये उनको लेकर नहीं गए। तो इसका मतलब है कोई चीज़ गलत है अंदर हो रही। और कल ही हमने देखा कि खान साहब की फॉर्मर वाइफ मायमा गोल्डस्मिथ ने ट्वीट किया। उन्होंने कहा हमें भी एक्सेस उनके बच्चों को नहीं मिल रहा है। फिर उन्होंने कहा कि सेल की बिजली बंद है, और काफ़ी सारी उन्होंने परेशानियों का जिक्र किया। उनकी मल्टीपल ट्वीट्स आई हैं। ये बात आप भी कंफर्म कर रही हैं? क्या ऐसा है कि सेल में बिजली नहीं है या इतने मुश्किल हालात हैं जो उन्होंने कहे हैं? नहीं होंगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये खदशात जाहिर किए हैं कि हमें जी जेल के अंदर से ये बता रहे हैं। तो वही उन्होंने बात की है जो लोग पहले से लिख रहे हैं ट्विटर पे, और वहाँ आ रहा है कि जेल के अंदर उनके साथ क्या हो रहा है। अब अगर सही है गलत है, कि आप बताएं कि बंद करने का कोई तो मकसद है ना, और जिस पे ये कोशिश कर रहे हैं और जो ये लगे हुए हैं। और फिर जब आप एक मुजरिमाना जहन से काम कर रहे हो तो फिर कुछ भी आपसे तवक्को की जा सकती है। जमामा गोल्डस्मिथ से आपका रब्ता होगा ज़ाहिर है, फिर वो आपसे ही पूछती होंगी। अभी बाकी दोनों बहनें भी जेल में हैं, तो आपने उनको बताया कि क्या सूरत हाल है? हाँ, वो सब राब्ते मेरे से तो नहीं, मेरी बड़ी बहन है इंग्लैंड में, उसके साथ उनका राब्ता। उन्होंने वही बातें की हैं जो ट्विटर या सोशल मीडिया पे चल रही हैं। अब देखें कहीं तो, और किसी ने उनको, या तो होता ना कि जेल हुकाम कहते नहीं जी हम अंदर बहुत सही कर रहे हैं। असल में तो आप देखें कि जेल के अंदर का क्या माहौल है, वहाँ पे कोई, हमें ये भी नहीं पता वहाँ क्या हो रहा है इस वक्त। और वो लोग, आपको पता है कि उनका कोई, उनके, आपको सोचो उनके इरादे भी ठीक नहीं है, उनके काम भी ठीक नहीं है। एंड आपकी 2 बहनें भी इस वक्त जेल में मौजूद हैं, जेलम में। उनसे भी कोई एक्सेस नहीं है, कोई बातचीत हुई है? नहीं, उनसे भी, उनकी भी मुलाकात बंद की हुई है। मतलब कोई, वो कहते हैं ना जेल के भी कोई मैनुअल होता है, जेल के भी कवानीन हैं जिनको ये किसी चीज़ को भी ये फॉलो नहीं कर रहे। ना ये जेल को कुछ समझ रहे हैं, ना किसी, मतलब कोई इनके लिए जो भी ये काम कर रहे हैं उसमें ना जेल का मैनुअल फॉलो हो रहा है, ना कैदी का मैनुअल फॉलो हो रहा है कि कैदियों के भी कोई राइट्स हैं, कुछ भी नहीं चल रहा। आपके अपने साहबजादे हसन न्याजी भी जेल में हैं, उनसे बातचीत हुई है आपकी? हाँ, हसान से मुलाकात होती है, उसकी हर जुमेरात को उन्होंने मुलाकात रखी हुई है जी। आपने कभी, आप आई नहीं स्क्रीन पे, ना आपने कोई बातचीत की, आपने फैसला किया कि आप यू शुड कम फॉरवर्ड, आप बात करें, आवाज़ उठाएं, जबकि एक बड़ी पार्टी है PTI इस वक्त पाकिस्तान की, नेशनल असेंबली में है, सेनेट में है, क्या वो आवाज़ नहीं उठा रहे कि यू हैड टू स्टेप फॉरवर्ड? मैं तो उस बारे में मैं खुद सोच सकती हूँ और परेशान भी हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता कि क्या वजह कि इतनी खामोशी है।
اور پریشانی بھی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، ہم بھی ہیں اور ہمارے ساتھ بہت سارے ہمارے رشتہ دار، ہمارے دوست، ہمارے بہت سارے خان صاحب کے ویل وشرز پاکستان کے اندر بھی ہیں اور باہر بھی ہیں، وہ سب آ کے جب ہم کوئی پروٹیسٹ شروع کریں گے تو سب شامل ہو جائیں گے۔ کیا آپ مایوس ہو گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، ان کی کانڈکٹ سے؟ نہیں، میں دیکھیں میرا پارٹی سیاست سے کیونکہ تعلق نہیں ہے تو مجھے مایوسی تو نہیں سمجھ آتی، مجھے نہیں پتا کہ کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ اس طرح خاموش ہیں، مجھے اس کی میری سمجھ بھی نہیں آتا۔ نوئین نیازی صاحبہ، صوفی بخاری صاحب نے ایکس پہ کہا ہے کہ تیار ہو جاؤ پاکستانیوں، کیا کوئی اور احتجاج کا ارادہ ہے اب یہ مجھے نہیں پتا، میں نے وہ دیکھا نہیں، لیکن میں تو اپنے طور پہ سوچتی ہوں جو میں کر سکتی ہوں کہ میں سوچتی ہوں ہم خود موبلائز کر کے اور ہم خود نکلیں گے، اور اب تو دیکھیں کوئی حد بچی نہیں ہے نا، میری بہنوں کو بغیر وجہ کے انہوں نے اندر پکڑا ہے، اس میں تو انہوں کا تو کوئی جرم یا قصور نہیں تھا، تو اب جو یہ کر رہے ہیں اس سے تو ظاہر ہے کہ خود سے سب کو اپنے لیے کھڑے ہونا پڑے گا اور نکلنا پڑے گا، اور ہم تو کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ عمران خان کی زندگی کو بہت زیادہ خطرہ ہے۔ آپ نے کہا خان صاحب کی زندگی کو بہت زیادہ خطرہ ہے، آپ کو کسی ذریعے سے، کسی کے تھرو کوئی میسج آیا ہے کہ خان صاحب ٹھیک ہیں، ہی از فائن، کسی نے آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے؟ نہیں، کوئی بھی نہیں، سوائے یہ جو لوگوں سے سنتے ہیں ٹویٹر پہ لوگ لکھ دیتے ہیں کچھ، وہ بھی پتہ نہیں ٹھیک ہوتا ہے نہیں، لیکن کوئی پیغام نہیں۔ آج چیف منسٹر پنجاب مریم نواز سے پریس کانفرنس کے دوران یہ کویسچن ہوا، جو آپ نے کنسرنز اپنے شو کیے ہیں، ان کا جواب یہ ہے کہ جو باقی قیدیوں کے ساتھ سلوک ہے وہی ہوگا بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی، آپ کیا کہیں گی اس کے اوپر؟ تو پھر تو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ سب قیدیوں کے ساتھ ایسے ہی سلوک کرتے ہیں، مطلب ان کے قید میں واقعی ویسے ہوتا تو ظلم ہی ہے، لیکن خان صاحب سابق وزیر اعظم ہیں، ان کے پاس ان کا ایک علیحدہ سے ان کو اس کا رائٹ ملنا چاہیے جو ان کے مینیول میں لکھا ہوا ہے، وہ بھی نہیں ہے، ایک قیدی نارمل قیدی کا بھی ان کو استحقاق نہیں ہے، تو مطلب میں ان کی بات کا تو میں سمجھتی ہوں کہ جن کو خود نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، میں ان کی کسی بات پہ جواب بھی دینا نہیں چاہتی۔ وہ دیکھیں ان کے تو آپ ان کے دیکھ کے آپ صرف افسوس کر سکتے ہیں اپنے ملک کے اوپر، ورنہ میں ان کی کسی بات پہ کوئی جواب نہیں دوں گی، ان کو کیا پتا کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے تو ایسا چیز گزاری نہیں ہے، ان کو تو ان کی جب وہ قید میں تھے تو آپ دیکھیں وہ ڈرائنگ رومز اور ان میں بیٹھ کے ناشتے کرتے تھے، کھاتے تھے، جو ان کی قید تھی وہ آپ بالکل فرق ہے، اور آپ دیکھ لیں میری بہنوں کی دیکھ لیں، جب میری بہنوں کو وہ اے ٹی سی میں لے کر آئے جس طرح پولیس ان کو ٹریٹ کر رہی تھی، اور جب یہ لوگ آتے تھے تو لگتا تھا کہ یہ بادشاہ اور وہ ملازم ہے پولیس ان کے۔ آپ ذرا ویڈیو ضرور اپلوڈ کریں کہ پہلے کیا تھا جب یہ عمران خان کی حکومت میں یہ کیسے ٹریٹ ہوتے تھے، اور اب یہ ان کی میری بہنوں کے ساتھ یہ کیا کر رہے تھے۔ آپ کی آخری ملاقات کب ہوئی ہے خان صاحب سے، اور کوئی انہوں نے خدشات کا اظہار کیا تھا؟ تو 2 ہفتے ہو گئے ہیں، 2 ہفتے سے کچھ زیادہ ہی ہو گیا۔ خان صاحب تو بتا چکے تھے، انہوں نے کہا یہ جیل میں مجھے مارنے کی کوشش کریں گے، جیسے کہ مصر کے مرسی کو جیل میں انہوں نے مارا تھا، یہ اسی کوشش میں ہے، اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، جب وہ باہر تھے یہ کئی اٹیمپٹس ان پہ کر چکے ہیں، تو اب بھی یہ کریں گے، کیونکہ ان کا تو ذہن میں ان کے پاس اور کچھ ہے ہی نہیں کرنے کو، یہ خان صاحب کی طاقت کو دیکھ دیکھ کے ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کیا کریں، تو انہوں نے ان کو سب سے ان کے لیے آسان ہوتا ہے مار دو، لیکن کیونکہ خان صاحب کی زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے تو یہ کچھ کر نہیں سک رہے ابھی تک، ورنہ ان کے ہاتھ میں زندگیاں ہوتی تو بہت ساری ختم ہو چکی ہوتی۔ سو اب آپ کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ واٹ از دا اسٹریٹجی؟ کس طریقے سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی رسائی ہو سکے گی، ملاقات ہو سکے گی خان صاحب سے؟ میرا تو خیال ہے کہ بہت اس پہ زور شور سے اس پہ پروٹیسٹ کرنی چاہیے، شور مچانا چاہیے، کیونکہ یہ جو انہوں نے کیا 10 دن کے لیے جیل بند، آپ مجھے بتائیں کون سے کیا کوئی چھٹیاں تھیں جیل کے اندر، ہو کیا رہے جیل کے اندر؟ آپ ذرا یہ پتہ کریں، آپ میڈیا کو بھی چاہیے چیک کریں کہ انہوں نے کیوں یہ جیل بند کیا، ظاہر ہے کسی اور کے لیے تو نہیں کی، اور یہ کرنا کیا چاہتے ہیں یہ بھی نہیں، مطلب دیکھیں ان کے پاس کچھ نہیں اور کرنے کو، انہوں نے جو بھی کچھ کیا ہے، 8 فروری کا مینڈیٹ چوری کیا ہے، سب کچھ کر لیا، پھر بھی یہ کہیں نہیں پہنچے، تو یہ اب چاہتے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی اور ہم کیا کریں، اور خان صاحب کے کیسز سارے ختم ہو چکے ہیں بغیر کسی، مطلب سب فیل ہو چکے ہیں کہ ختم ہو گئے، ان میں کوئی پروو نہیں کر سکے، سب کیس بنائے ہوئے تھے، اور یہ اب اس کے بعد اب ان کا دل کرتا ہے کہ
پتہ نہیں کیا دل کرتا ہے. دل تو ان کا اچھا نہیں کرتا ہوگا, دل کرتا کیونکہ ان لوگوں کے لیے مار دینا, بند کر دینا, وہ ان کا یہ مشکل نہیں ہے. آپ کی جو میٹنگز ہوتی رہیں کبھی آپ کو بتایا ہر چیز کو خان صاحب نے بہادری سے کہ لیتے, ان وہ کے کبھی ساتھ نہیں, کیا سلوک, کوئی برا سلوک ہو رہا ہے, کوئی شکایت کی انہوں نے؟ وہ ہر چیز کو بہادری سے لیتے. وہ کبھی نہیں کہیں گے کہ مجھے گرمی لگ رہی ہے یا میں تنگ ہوں یا میرا کھانا نہیں ٹھیک, وہ کسی چیز پہ نہیں شکایت کریں گے. یہ شکایتیں ان کی ہوتی ہیں جن کا مقصد ہوتا ہے ایک اور زندگی کے لیے. خان صاحب کی تو جو زندگی یہ لوگ سوچتے ہیں وہ خان صاحب گزار چکے ہیں. ان کو بڑی چھوٹی عمر میں وہ زندگی ملی تھی. وہ صرف ایک مقصد کے لیے کھڑے ہوئے, اور مقصد پاکستان ہے, اور پاکستان کے اندر وہ تبدیل کرنا چاہتے تھے. یہ نظام جس میں غریب پس رہا تھا اور امیر امیر تر ہو رہا تھا, وہ اس نظام کو بدلنا چاہ رہے تھے, اور ان کو اسی چیز کی سزا مل رہی ہے.